شگر میں جہاں پر گزشتہ رات ہونے والی بارش کی وجہ سے تباہی مچ گئی ہے۔ شگر کا شروع کا گاؤں ہے یہاں پر جس بوتھا پائن کہا جاتا ہے۔ یہاں پر آنے والے سیلاب نے متعدد گھرانوں کو نقصان پہنچایا ہے۔ میرے سامنے ایک مسجد ہے وہ مکمل دب گئی ہے اور بہت سارے لوگ یہاں پر اپنے گھروں سے ملبہ ہٹانے میں مصروف نظر آ رہے ہیں۔ ضلعی انتظامیہ کی طرف سے اور بلتستان ڈویژن کمشنر کی طرف سے حد الامکان کوشش کی ہے کہ ان کو ریلیف فراہم کرے، مگر جس انداز سے جس طریقے سے یہاں پر جو سیلاب آئے ہیں اس سے ہمیں لگتا ہے کہ جو مختصر سی جو ریلیف ہے یہ ان کے لیے ناکافی ہے، اور لوگوں کا کہنا ہے کہ اس وقت وہ کھلے آسمان زندگی گزارنے پر مجبور ہے۔ موسم بھی اس وقت خراب ہے اور موسم خراب ہونے کی وجہ سے مزید لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ بھی ظاہر کیا گیا ہے۔ گلگت بلتستان ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی سے ہم انشاءاللہ رابطہ کریں گے، اس کے بعد ان سے بھی پوچھیں گے کہ کتنے دنوں تک بارش کا جو نیا سلسلہ ہے وہ جاری رہے گا، اور ان لوگوں کے لیے جو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کا جو سلسلہ انہوں نے جاری کیا ہے اس حوالے سے ان کا کیا اقدامات انہوں نے کیا اقدامات اٹھائے گئے ہیں، اس حوالے سے بات ہوگی۔ اس وقت میرے ساتھ یہاں کے جو عمائدین ہیں، یہاں کے جو متاثرین ہیں وہ لوگ موجود ہیں، ان سے ہم بات کریں گے، ان سے ہم پوچھیں گے کس قسم کے نقصانات ہوئے، کتنے گھر یہاں پہ تباہ ہو گئے اور کتنے جو کھڑی فصلیں ہیں وہ تباہ ہو گئے، انہیں سے ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی آپ کا نام؟ اختر حسین میرا نام۔ اختر صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ یہ جو سیلاب یہاں پر آیا ہے کس ٹائم آ گئے، اور اس وقت لوگ یقیناً پرسوں رات میں یہ سیلاب آئے، اس وقت لوگوں کو جو یہاں سے بھاگنے کے لیے یا یہاں سے اپنے گھروں سے نکلنے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے گئے اور کس قسم کے نقصانات ہوئے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے جو بڑا قہار اور رحمان اور رحیم ہے۔ سب سے پہلے یہ کہ پچھلے سالوں میں اس طرح سے سیلاب آتا تھا، 3 دن 2 دن بارشیں ہوتی تھی۔ اس دفعہ آدھا گھنٹے کے اندر بارش ہوئی اور سیلاب اوپر سے آنا شروع ہوا۔ تقریباً 10:30 بجے ایک جگہ پہ سیلاب آئی اور دوسرے جگہ پہ 11:30 بجے۔ تو اس وقت لوگ سو رہے تھے، کوئی خاص پہلے کی طرح پہلے تو ہمیں یہ انڈیکیٹرز ملتا تھا کہ 2-3 بارش ہونے کی وجہ سے لوگ تیار رہتے تھے۔ اس دفعہ تیاری کا خاص موقع نہیں ملا، تو ہم لوگ اپنے ہمارے چھوٹے چھوٹے محلے 11 گھرانے ادھر ہے، کوئی 14 گھرانے ادھر ہے، ہر جگہ پہ سلائڈنگ والا ایریا ہے۔ اس ایریے میں تقریباً کوئی 18 گھرانے بالکل گھر منہدم ہوئے ہیں، اور جو بچے ہیں ان میں رہنے کے بھی قابل نہیں ہے۔ تو دوسرے پورے گاؤں میں 85 گھرانوں میں سے اکثر گھرانے ایسے ہیں جن میں رہنے کی تقریباً سارے لوگ آگے رشتہ داروں میں گئے ہوئے ہیں، کچھ لوگ آئے ہیں آج۔ اس جگہ پہ یہ محلہ بشوپا میں 18 گھر کے لوگ ہم نے ابھی جہاں پہ ابھی کل انتظامیہ نے کوئی 18-20 ٹن دیا تھا، وہ رات کو دے کے اور مخیر حضرات نے وہاں کھانے بھی پہنچائے، ان کو ہم نے وہاں پہ شفٹ کیا ہے۔ باقی ان کے سامان جو بچے ہیں وہ نکال کے ہم ٹریکٹر کے تھرو۔ اختر صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ ضلعی انتظامیہ نے بھی اور اس کے علاوہ کمشنر بلتستان ڈویژن نے بھی کل یہاں پر وزٹ کیے تھے، اس کے ساتھ ساتھ منسٹر سینئر وزیر بھی ان کے ساتھ تھے، اور آپ کے شہر کے جو نمائندہ تھے وہ بھی ان کے ساتھ آئے تھے، تو انہوں نے جو ریلیف دیے ہے اس سے آپ لوگ کتنے حد تک مطمئن ہیں؟ ہم ابھی تک صرف یہ ٹینٹ دیے ہیں اور کوئی ہفتے کا راشن دیا ہے، شاید اس سے تو گزارا نہیں ہوگا ان کے لیے۔ اب ریہیبلیٹیشن کا تو کہانی ہی نہیں رہا، اب یہ جون کی وسط ہے، ستمبر کی وسط تک کسی نہ کسی وقت اس طرح سے سیلاب آ سکتا ہے، خدشہ ہے۔ تو برسوں بعد یہ آباد ہوئے تھے، اب ایک دن میں ختم ہوا ہے۔ ان کو دوبارہ ریہیبلیٹیٹ کرنے میں ان کی کھڑی فصل تباہ ہوئے ہیں، مویشی نقصان ہوئے، دب گئے ہیں، تو ان کو دوبارہ وہ کرنے میں تو 50 سال لگے گا۔ اس بجائے اس کے کہ کسی میدان پہ ابھی جرسو چراگاہ پہ، وہاں پہ تو بہت کھلا وہ ہے۔ آپ کا جو مطالبہ ہے وہ ریہیبلیٹیشن کا ہے، کسی دوسرے جگہ پہ اگر وہاں پہ اسی ریسورسز یہاں پہ ریہیبلیٹیٹ کے لیے جو ریسورس چاہیے اس کا آدھے سے وہاں پہ بہتر زندگی وہ گزار سکتے ہیں۔ اچھا آپ مجھے یہ بتا سکتے ہیں کہ کتنی جو زمینیں ہیں وہ اندازتاً کتنے یہاں پہ نقصان ہوئے، کتنے درخت نقصان ہوئے، کتنے گھروں کو نقصان پہنچے اور کتنے جو مال مویشی ان کو نقصان پہنچے؟ مویشی اس گھر کا تو ہم پہنچے تھے، ان کے کوئی 5 بھیڑ بکریاں تھے اور 5 گائیں تھیں، وہ بالکل دب چکے ہیں۔ ادھر ان گھروں کے بھی ایسا ہی ہوا ہے۔ باقی جو ٹائم ملا ہمیں دوسرے گاؤں کے، ان کو تو ہم نے آزاد چھوڑ دیا تھا۔ ہاں،
ये जो इस पशुप गांव के सारे मवेशी और जितने भी उनके ज़मीन थे, खड़ी फसल थे, वो तो तबाह हो अच्छा, ये चुके। कोथान जो पाइन है यहाँ पे कितने मुकम्मल जो मकान है वो डैमेज हो गए हैं, और कितने मकान ऐसे हैं जो पार्शली डैमेज हुए हैं? पार्शली डैमेज तो तकरीबन 70% हुआ है 85 घरानों में से, और कोई 18 घराने तो बिल्कुल दब चुके हैं, रहने के काबिल नहीं है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, और कुछ घर नीचे हैं, और यहाँ पे तो रहने के काबिल है। जहाँ तक आपने रेस्क्यू की बात की थी, रात को जब हुई बारिशें, सैलाब आ चुके थे, तो हमने इधर एक मदरसा है, इस गांव वालों को हमने इसमें शिफ्ट किया था, तो खुशकिस्मती से वो दूसरे रास्ता पकड़ लिया सैलाब ने, वो स्कूल बच गया। तो हमारा तो रात भर यही कोशिश है कि किसी जानी नुकसान ना हो, तो अल्लाह का करम है कि जानी नुकसान इस गांव में नहीं हुए है। खड़ी फसल और माल मवेशी और फ्रूट के जितने भी वो है वो सारे ख़त्म हुए। अगर सब मैं ये भी जानने की कोशिश करूँगा कि ये जो सैलाब का जो सिलसिला है, ये जो नाला है जहाँ पर इस वक्त हम मौजूद है, ये हर साल यहाँ से सैलाब आते हैं और हर साल यहाँ पर लोगों को नुकसान पहुँचते हैं, इसके बावजूद लोग इसके आर पार क्यों बसते हैं? ये 1958 के बाद लोगों का कहना है कि ये बड़ी सैलाब है, तो तकरीबन 61 ईयर्स के बाद ये बहुत बड़ी सैलाब आई। इस तरह की उम्मीद तो नहीं थी। बहरहाल ये क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग, इन इश्यूज़ की वजह से हो सकता है ये मज़ीद बढ़े और हर साल आए, तो हमें अभी सितंबर तक भी अलर्ट रहना है। और हम ये मुतालबा कर रहे हैं, अपने कमिश्नर साहब से भी कल कहा था, अपने नुमाइंदों को भी कहा था कि हमें कोई सेफ प्लेस पे शिफ्ट किया जाए, तो उन्होंने शायद मान लिया होगा। अब तो ये गांव वालों को इधर बैठने का कोई जवाब नहीं था, उनकी जितने भी खड़ी फसल थे वो ज़मीन अगर निकालेगी तो 10-15 साल लगेगा, तो वो शिफ्ट हो चुके हैं। बाकी हम आहिस्ता आहिस्ता यहाँ से नकल मकानी करेंगे। जी, इन एरिया के लोगों का मुतालबा ये है कि उनको यहाँ से एक ऐसे जगह पर ले जाएं जहाँ पे वो ज़िंदगी महफूज तरीके से गुजार सके, क्योंकि जिस एरिया में इनका रहाइश है, ये लोग रहते हैं, यहाँ पर खदशा ज़ाहिर किया जाता है कि अब से लेकर दिसंबर तक अक्टूबर तक जो बारिशों का जो सिलसिला जारी रहेगा, मज़ीद सैलाब का खदशा है। और इसके साथ साथ इनका ये भी मुतालबा है कि जिस तरह जो ज़िली इंतज़ामिया ने और कमिश्नर बलूचिस्तान डिवीज़न ने जो रिलीफ मुहैया किए है वो नाकाफ़ी है, और उनको उसी हिसाब से रिलीफ दिया जाए ताकि वो बेहतर अंदाज से ज़िंदगी गुजार सके। और इसके साथ मैं आप लोगों का तमाम नुमाइंदों को शुक्रिया अदा करता हूँ। आप लोगों ने तकलीफ़ करके हमारे मोहल्ले में तशरीफ़ लाए, और इस नागहानी हादसात में आप लोगों ने चश्मदीद आप लोगों ने देखे, और आवाम के दुख दर्द में आप लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इससे पहले भी ये इस साल नहीं आया, थोड़ा ज़्यादा तो इस साल आया है, लेकिन हर साल हमें यही मुसीबत आना पड़ता है, क्योंकि ऊपर से सैलाब आते हैं, यही तबाही मचा कर चले जाती है, जितना आबादी है वो सब ख़त्म हो जाता है। इंतज़ामिया आते हैं और नुमाइंदे आते हैं, लेकिन काम नहीं करते हैं। काम इसलिए नहीं करते हैं, जितना फंड इनको मिलते हैं वो गरीब आवाम को तक नहीं पहुँचते हैं, पता नहीं वो कहाँ जाते हैं। ना हमारा पुल की सफाई हो रहा है, इस वक्त हमारा पुल तकरीबन 15-20 दिन में अगर बहाल हो गया तो ज़बरदस्त, वरना पुल भी बहाल होने का हमें इम्कान नहीं है। तमाम जगहों में ये जगह नहीं है, तो इधर आगे शिगर नाले से हम फैला हुआ है, तकरीबन 5-6 किलोमीटर का पुल है। इन पुलों में तमाम हर जगह से इस पुल का सैलाब आया हुआ है, वो तमाम पुल बंद है, बंजर है, इस वक्त उठाने करने का कोई गुंजाइश ही नहीं है। इधर आकर कहते हैं कि हम डोज़र लगाते हैं, हम ये करेंगे वो करेंगे, इन टाइम पर हम आते नहीं हैं ये लोग। अगर आ गया तो भी थोड़ा सा मामूली काम दिखा कर वो चला जाता है। तो लिहाजा हम गवर्नमेंट से, इंतज़ामिया से पुरज़ोर अपील करते हैं कि हमारे दुख दर्द को समझें और इन गरीबों आवाम को साथ दे दें। है साहब, कहने का मतलब ये है कि आपके जो इंतज़ामिया है या आपके जो सियासी नुमाइंदे हैं उनके कामों से आप मुतमईन नहीं हैं? मुतमईन नहीं है जो इससे पहले भी काम नहीं किया है और आइंदा भी काम करने का हमें उम्मीद नहीं है। ये तमाम गरीब लोग अपने मदद आपके तहत ये कुल भी सफाई करते हैं, ये जितना डैमेज हो गया है इनको भी या मिलकर जो है ना इनको इमदाद कोथांग बाला में यहाँ के जो रहायशी है, यहाँ की जो मकीन है, वो भी सैलाब के बाद दर बदर की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है।
سیلاب کے بعد نہ یہاں پر جو واٹر جو سسٹم ہے وہ ہے، اور نہ جو دیگر جو مصنوعی طریقے سے جو پانی لایا جاتا تھا کول کے ذریعے اس کا کوئی نظام موجود ہے. مکمل طور پر ہر چیز تباہ ہو گئی ہے. اس وقت میرے ساتھ ایک بزرگ موجود ہے جو کہ یہاں کا سرکردہ بھی ہے، یہاں کے باسی بھی ہے. ان سے میں جاننے کی کوشش کروں گا کہ کتنے حد تک یہاں پر نقصان ہوئے ہیں اور کتنے حد تک جو مال مویشی ہے وہ نقصان ہو گیا ہے، زمینوں کو نقصانات پہنچے ہیں، اور جو گھر ہے ان کو نقصان پہنچے. جی حاجی صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. آپ کا نام؟ میرا نام فرمان علی. فرمان صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ کس قسم کے نقصانات ہوئے ہیں اور کتنے حد تک ہوئے؟ نقصانات اس طرح ہوئی ہے جی، یہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی پتھر شتر آ کے اس طرح سے وہ نہیں ہو گیا، حادثہ نہیں ہو گیا ہے. ادھر آ گیا ہے تقیانی آ کر اس کے ساتھ ریت آتے ہیں. بالکل پتھر نہیں ہوتا ہے، ریت آتے ہیں. ریت آ کر یہاں پر پوری پہلے میرے گھر ہے، یہاں آپ لوگ بیٹھا ہوئے ہیں، میرے گھر ہے. ادھر سے تھوڑا سا شمال کی طرف میرے چاچا کے گھر ہے. اس سے نیچے اس طرح ہوتے ہوئے ادھر امام بارگاہ تک پہنچتے ہیں. یہاں تقریباً میں ابھی کہہ سکتا ہوں کہ 22 گھر ہے. 22 گھر اس میں کافی ہو گیا. تو یہاں پر دیکھنے میں مکان تقریباً کھڑے نظر آتے ہیں. اندر کھوکھلا ہو چکا ہے. وہ مٹی بھر کے اوپر والا منزل جو ہے نچلے والا منزل بن گیا ہے. سب ریت اندر بھر کے اس طرح چھانٹی کرتے نیچے پہنچ گیا ہے. نیچے ہمارے اور ایک گھر نیچے ہے، صحیح، وہ بھی بھر گیا ہے. بھر کے ادھر نیچے گیا ہے. نیچے صاف پانی پہنچ گیا ہے. جتنا جو اوپر سے ریت آ گیا تھا، مٹی آ گیا تھا، وہ سارے گھروں کے اندر ہے. صحیح. تو اس کے بعد یہاں پر کل کوئی بھی نہیں، یہاں پر سرکاری آدمی نہیں پہنچ گیا، کوئی بھی نہیں پہنچ گیا. یہ پٹواری آ گیا تھا، آ کر اس نے کیا لکھ کر لے گیا پتہ نہیں. اور یہاں پر کوئی نہیں پہنچ گیا. ہمیں بہت افسوس ہو گیا. ضلعی انتظامیہ کی طرف سے کوئی ریلیف وغیرہ ملی ہے آپ لوگوں کو؟ نہیں، کوئی نہیں ملا ہے. کوئی لایا بھی نہیں ہے، ملا بھی نہیں ہے. سننے میں آتا ہے کہ ادھر گیام پاور اس میں پہنچ گیا. ہم بھی مسلمان ہیں. وہاں پر جہاں بہت زیادہ مصیبت ہو گئی ہے، وہاں ریلیف کی ضرورت ہوگی ہے فوری طور پہ. ان کو ملنا چاہیے. ہم ابھی ہمارے اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ میرے گھر بھی تباہ ہوگی. میرے گھر کے اندر نچلے منزل میں پانی کا بھر کے 3 بکریاں مر گیا، اندر مر گیا ہے، نقصان ہو گیا. نہیں، ہم اللہ کو شکر کرتے ہیں، ہمارے جان تازہ ہے، میرے بچے تازہ ہے. اس طرح ہمارے گاؤں کا بھی بچے تازہ ہے، سب کچھ تازہ ہے. مالی نقصان ہوا ہے. مالی نقصان یہ ہے، اگر کسی کا جاری نقصان نہیں ہوئے تو مالی نقصان یہ ہے. ہمارے لیے مصیبت ہے جی. یہاں سے نہ کوئی ٹریکٹر کا راستہ ہے، نہ کوئی گاڑی کا راستہ ہے. سب ملبے نکال کے ہم کہاں پھینکے، کدھر سے لے جائے. اس وقت ہمارے ادھر سے ایک لنک روڈ کی بہت ضرورت ہے. ہمیں وہ ملنا چاہیے. آپ لوگوں کا اس وقت مطالبہ کیا ہے؟ مطالبہ ہمارے سب سے پہلے پانی کا ہے. بتایا جاتا ہے باپ بیٹا تھا اور ان کا تعلق اس گاؤں سے نہیں، البتہ کسی دوسرے جگہ سے آ کر وہ یہاں پر رہتے تھے. بدنصیبی سے وہ اس دنیا سے کوچ کر گئے ہیں اور وہ موجود ہے. اس سے ہم بات کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ کس قسم کے نقصانات ہوئے ہیں. رات کے وقت میں جو سیلاب یہاں پر آئے ہیں، اس سیلاب کی وجہ سے کس طرح انہوں نے جان بچائے، انہی سے جانتے ہیں. جی السلام علیکم. آپ کا نام؟ میرا نثار حسین. نثار صاحب، یہ جب سیلاب آیا تھا تو کس طرح آپ لوگوں نے اپنی جان بچایا اور کس قسم کے نقصان ہوئے ہیں یہاں رات کو تقریباً کوئی 10 بجے کے بعد سے کوئی تھوڑا سا آواز آنا شروع ہو گیا. کوئی پھر لوگوں نے یہ محسوس کیا کوئی فلٹ کا امکان ہے. تو گاؤں کے جوانوں نے یہ ریسکیو کا کام کیا. گھر گھر جا کے دروازے کھٹکھٹا کے لوگوں کو نکالا باہر. تو اس میں سے 2 آگے باشے کے لوگ کو کی طرح ہمارے محلے میں رہتے تھے، جو کہ اپنے محنت مزدوری کے لیے 2-3 سالوں سے ادھر رہ رہے تھے. تو بدقسمتی سے ان کے چھوٹے بچے تھے، وہ باہر نکالے تھے. وہ خود تو اپنا ایک لڑکا اس میں پھنسا ہوا تھا، اس کو نکالنے کے لیے اندر گیا تو وہ خود تو اس میں پھنس گئے، دب گئے. اس کے بچے اور وہ خود تو بہت
فوت ہو گئے. یہ گھریں بھی علیہ فضل سے جانی نقصان یہ 2 کے علاوہ علیہ فضل سے نہیں ہوا. باقی گھر مکمل 5 ڈیمیج ہوئے ہیں. کل 21 گھرانے تباہ ہوئے ہیں. یہ کھڑی فصلیں بھی آگے بہت نقصانات ہوئے ہیں. درختیں بھی بہت نقصان ہوئے. ریلیف کا کام اپنی مدد آپ اسی دن تو ہوا. دوسرے دن جی ڈی بی والوں نے یہ روڈ کا کام انہوں نے بحال کر دیا. ابھی پانی کا مسئلہ ہے. پی ڈبلیو والوں نے, میں خود ٹھیکدار کی ہوں, انہوں نے مجھے ہدایت جاری کی ہے اس کو فوری بحال کیا جائے. تو سامان میں نے لا کے ان کو دیا ہے. ان کے عملے ابھی آئیں گے, ان کو بھی بحال کیا جائے گا. لیکن جو یہاں جو ملبے ہیں یہ لوگوں کے بس میں نہیں ہے. اب اس کو اسی جگہ پہ دوبارہ بحال کرنے کے لیے پورے مشینری کی, پورے انتظامیہ کی بہت تعاون کی ضرورت ہے. جی, جس طرح بھی آپ نے کہا کہ 5 گھر مکمل طور پر ڈیمیج ہو گئے ہیں, ان گھرانوں کے لیے کوئی ریلیف کا سامان یا کوئی ٹین وغیرہ یا دیگر جو ضروریات زندگی کی جو اشیاء ہے وہ فراہم کیے گئے ہیں انتظامیہ کی طرف سے؟ وہ مکمل طور پر ان کے لیے کوئی امداد نہیں پہنچے ہیں. یہ جی ڈی بی میں والوں کا کوئی آیا تھا رات کو, کوئی سامان 18 لوگوں کے لیے پہنچایا ہے, لیکن اس میں کچھ آئٹم کمی تھی. آج بحال وہ پورا کریں گے تو پھر ہم ان کو ایشو کریں گے. لیکن اس میں ان کے ضرورت کے مطابق سامان پورے نہیں ہیں. ضلع انتظامیہ کی طرف سے جو اقدامات اٹھائے گئے ہیں سیلاب کے بعد, اس سے آپ لوگ کتنے حد تک مطمئن ہیں؟ وہ اپنی بساط کے مطابق تو وہ لوگ تعاون کر رہے ہیں, لیکن اتنا ان کے پاس مشینری نہیں ہے, اتنا عملہ نہیں ہے. تو تعاون تو لوگ کر رہے ہیں, لیکن مکمل ہمیں بحال ہونے میں اس کے لیے جو تعاون کی ضرورت ہے وہ نہیں مہیا کر سکتے. اچھا, جو بندے اس گھر میں نا سیلاب میں دب کر ڈیتھ ہو گئے ہیں, جو باپ بیٹا کہا جاتا ہے, ان کے لیے کوئی امداد کا اعلان وغیرہ کیا ہے؟ ضلعی انتظامیہ کی طرف سے کوئی اعلان ابھی تک سامنے نہیں آیا. حکومت کی طرف سے, جی بھی حکومت کی طرف سے کوئی آیا تھا. میں خود تو ادھر کل ان کے سامنے موجود نہیں تھا, لیکن اخبار میں جو میں نے دیکھا ہے کوئی 3 لاکھ روپے وہ کیجویلٹیز کے لیے دے دیے جائیں گے, یہ سنا ہے. اچھا, باقی آپ کے اندازے کے مطابق کتنے درخت اور کتنے جو آپ کی زمین فصلیں جو تباہ ہو گئے ہیں؟ یہ تو عملے لگے ہوئے ہیں, بہت زیادہ ہے. یہ سنگھرم کنال زمین جو ہے نیچے خراب ہو گئی ہے. اور یہ درختیں بھی بہت زیادہ ہیں. ابھی تعداد تو سامنے نہیں ہے, لیکن کم از کم 4-5 ہزار درختیں بھی ہیں. آپ لوگوں کا مطالبہ کیا ہے؟ مطالبہ ہمارا حکومت سے یہی ہے کہ ہمیں اس فلڈ زون سے نکالا جائے. ہمارے بنجر زمین بہت سارے پڑے ہوئے ہیں, کم از کم ان کے لیے کوئی زمین الاٹ کرے تو ہم مستقبل میں جا کے ادھر بسیں گے. تو یہ مستقبل میں بھی ہمارے لیے سیف نہیں ہے یہ جگہ. جی, ان کا کہنا ہے, ان کا مطالبہ یہ ہے کہ یہ جو زمین جہاں پر یہ لوگ رہ رہے ہیں, جہاں پر ان کے جو مکانات ہیں, جو گاؤں ہیں, یہ ان کے لیے مناسب نہیں ہے. خطرہ ہمیشہ جو نا ان کے سر پر منڈلا رہے ہوتے ہیں. تو ان کا مطالبہ ہے کہ جو دنیا کی بنجر زمینیں ہیں بلتستان میں, ایسی جگہ پر منتقل کیا جائے جہاں پر وہ سکون سے زندگی گزار سکے. بیٹا کیا نام ہے آپ کا؟ شہزاد نام ہے. شہزاد کہاں سے آ رہے ہو؟ شگر سے. ابھی کہاں گیا تھا آپ؟ سکول. کون سے کلاس میں پڑھتے ہو؟ 2 کلاس میں. اچھا, یہ جو یہاں پہ جو جتنے جو چیزیں آپ کو نظر ہے یہ کیا ہو گئے؟ ہاں, سیلاب آئے ہیں. آپ ڈر گیا سیلاب سے؟ ڈر گیا. اچھا, سیلاب سے آپ کی پڑھائی متاثر ہو رہی ہے؟ کیا مسئلہ ہے, کیا ہو رہا ہے آپ کو؟ ڈر لگتا ہے؟ کس بات کا ڈر لگتا ہے؟ سیلاب سے ڈر لگتا ہے. تو آپ کیا کہیں گے, کیا کہتے ہیں حکومت سے کہ آپ لوگوں کو یہاں سے نکالیں یا یہیں پہ رکھیں؟ یہاں سے نکالیں. تو مستقبل میں کیا بنے گا پڑھ کے؟ افسر بنے گا. شاباش. جی سامعین, گزشتہ دنوں ڈسٹرکٹ شگر میں ہونے والے جو بارشوں اور سیلاب کی تباہ کاری کے بعد ضلعی انتظامیہ نے جو اقدامات اٹھائے اس حوالے سے جاننے کے لیے اس وقت میں موجود ہوں
ڈپٹی کمشنر شگر کا آفس میں، اور ہمارے ساتھ موجود ہے قائم مقام ڈپٹی کمشنر شگر جناب زین العابدین صاحب۔ سر جی سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے ہمیں اپنے قیمتی وقت میں سے وقت دی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ کے جو ضلع میں حالیہ دنوں میں جو سیلاب آیا ہے اس سے کتنے حد تک متاثر ہوئے ہیں اور کتنے گھروں کو نقصان پہنچے ہے، اور اس کے بعد ضلعی انتظامیہ کی طرف سے کیا اقدامات اٹھائے گئے ہیں؟ جی یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ناگہانی آفت ہے جس کو ہم کچھ کر نہیں سکتے۔ ہمیں اطلاع ملی 12 تاریخ کو رات 12:30 بجے قریب کے ایک لینڈ سلائڈ جو ہے گنگپی روپی جو ہے گاؤں وہاں پر آئی ہے۔ صحیح۔ اسی وقت ہم نے پولیس اور اپنے ریونیو سٹاف کو موبلائز کیا۔ اس وقت سلائڈنگ جاری تھی، لوگوں کو وہاں سے ایویکویٹ کیا گیا، لیکن ایک گھر میں کوئی بچہ اندر سو رہا تھا، اس کے والد صاحب اس کو جو ہے وہ لینے گئے، تو اسی دوران ایک بڑا جو ہے بولڈر آیا ہے، اس میں وہ دب گئے۔ اس وقت کیونکہ بارش اور لینڈ سلائڈنگ بہت زیادہ تھی، مشینری موو کرانا مشکل تھا۔ جن لوگوں کو ہم نے گھر خالی کروائے تھے ان کو ہم نے پھر سیف پلیسز کے اوپر شفٹ کیا ہے۔ اس کے بعد صبح جیسے ہی روشنی ہوئی ہے تو ہم نے مشینری موو کی ہے ایکسکیویٹر کی، لیکن وہاں پہ کیونکہ تنگ گلیاں تھیں، ایکسیس نہیں تھا، پھر پبلک اور گورنمنٹ کے ہمارے جو آفیشلز ہیں انہوں نے مل کے جو ہے ریسکیو کی ٹیم کے ساتھ اس کی ڈگنگ شروع کی ہے ڈیڈ باڈیز کی۔ صحیح۔ تقریباً دوپہر 1 بجے کے قریب جو ہے وہ ہم ڈیڈ باڈیز ریکور کی ہیں، جس میں والد جس کی 35 سال عمر تھی اور ان کا بیٹا جو کہ تقریباً 10 سال کا تھا، ان کی جو ہے ڈیڈ باڈیز ریکور ہوئی ہیں۔ ان کا تعلق بیسیکلی تھورگو ادھر بادشاہ ویلی سے تھا۔ یہ تو جو کیجولٹیز ہوئی ہیں اس کے ڈیٹیل تھی۔ اس کے علاوہ آگے کوتھنگ بالا، کوتھنگ پائن اور یہ جو ہے گنگپی روپی جو ہے، یہاں پہ جو ہے بہت زیادہ گھروں کو بھی، فصلوں کو بھی اور مویشیوں کا بھی نقصان ہوا ہے۔ تقریباً جو ہے یہ ان 3 جگہوں کے علاوہ چوتھی جو ہماری جگہ جو ہٹ ہوئی ہے پانی سے وہ ہے سین کھور، وہاں پر بھی تقریباً 7 کے قریب جو گھر ہیں ان میں پانی جو ہے مویشی خانے میں جو بھی ان کے گندم اور وہ چیزیں تھیں اس کو تباہ کیا ہے اس نے۔ تو ٹوٹل جو بھی ہم نے لسٹ کمپائل کی ہے کمپنسیشن کے لیے، اس میں 71 گھر ہیں جو کہ ڈیمیج ہوئے ہیں، جس میں 17 جو ہیں وہ پارشلی ڈیمیجڈ ہیں اور باقی جو ہیں وہ آپ کے 17 جو ہیں کمپلیٹلی ڈیمیجڈ ہیں اور باقی جو ہیں وہ پارشلی ڈیمیجڈ ہیں۔ کل ہم نے جو ہے وہ اپنی مشینری یہاں سے جو اس شگر میں اویلیبل تھا، ایکسکیویٹر اور جو ٹریکٹرز، ان کو ہم نے موبلائز کر کے صبح سے ہی روڈ جو جہاں جہاں پہ ڈیمیج تھا اس کو ریسٹور کرنے کی کوشش کی ہے۔ سملرلی پھر ہم نے اسکردو سے بھی ڈوزر موو کرایا ہے جو کہ ادھر سے لمسا والی سائڈ سے اس نے کام شروع کیا، اور تقریباً کل شام 4 بجے ہم نے روڈ کو جو ہے وہ ٹریفک کے لیے کھول دیا۔ سملرلی جن جن گھرانوں کے جو ڈیمیج کی اسیسمنٹ تھی ہم نے ان کو کل ٹینٹس، فوڈ آئٹمس، بلینکٹس اور جو کراکری کے جو سامان ہے وہ ان کو ہم نے کل دیے ہیں تاکہ ٹیمپریری جو ان کی جو ہے جو ضروریات ہیں روزمرہ کی وہ پوری ہو سکیں۔ ابھی ہم نے ایک لسٹ کمپائل کی ہے جس میں جو ان کی ڈیمیج اسیسمنٹ ہے وہ ہم جی بی ڈی ایم میں جو ہیں گلگت بلتستان ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ان کو ہم لکھیں گے، اور کوشش ہماری ہوگی کہ ان کو جو کمپنسیشن ہے وہ جلد سے جلد مل جائے تاکہ ان کی جو ریہیبلیٹیشن کا جو پروسیس ہے اس کو ہم ٹائملی جو ہے وہ کمپلیٹ کر سکیں۔ زین صاحب ابھی کچھ جو محلے ہیں وہاں پر ہم جا کر ہے وزٹ کر کا ہے، کوتھنگ بالا کے جو لوگوں کا کہنا ہے کہ ابھی تک ان کو کوئی ریلیف موصول نہیں ہوا ہے، نہ کہ وہاں پہ کوئی انتظامیہ آیا ہے نہ وہاں پہ ان کو کوئی ریلیف ملا ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ انتظامیہ نہیں آئی ہے اس حوالے سے صبح 5 بجے سے لے کے جو ہے نا 2 بجے تک آپ ان سے پوچھ لیں، ایک ایک گھر جو ڈیمیج ہوا ہے میں نے پرسنلی جو ہے وزٹ کیا ہے، کوتھنگ بالا کو بھی، کوتھنگ پائن کو بھی، اور اس رستے میں جس کا تھوڑا بھی نقصان ہوا ہے میں نے پرسنلی ادھر جا کے وزٹ کیا ہے۔ یہ جو ان کی بات ہے اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، یہ بات ان کی ٹھیک ہے کہ ان کو ریلیف کا سامان بہت زیادہ نہیں ملا ہے، کیونکہ ہم نے جو اس وقت ڈیزاسٹر آیا ہوا تھا ہم ڈیڈ باڈیز بھی ریکور کر رہے تھے، جو ایک انیشل پریلیمنری رپورٹ ہم نے بنائی تھی اس میں جو ڈیمیجڈ گھروں کی تعداد تھی وہ 31 تھی، تو ہم نے جو سامان وغیرہ منگوایا وہاں سے اسکردو سے موو کرایا وہ تقریباً 31 تھا۔ رات کو وہ 7 بجے جب پہنچا ہے تو پھر ہمیں احساس ہوا کہ کچھ گھر ہم نے مس کر دیے ہیں، جس میں کوتھنگ بالا کے بھی ہوں گے، کچھ ایک آدھ دوسرے گاؤں کے بھی ہوں گے، وہ مس ہو گئے تھے۔ تو پھر میں نے انسٹرکشنز یہی دی تھیں جی بی ڈی ایم اے کو بھی، اور تحصیلدار بھی ہمارے موقع پہ تھے، کہ فی الحال جو ہے جن کے جو کمپلیٹلی ڈیمیجڈ ہیں ان کو پرائرٹی پہ رکھیں،
ये सारा सामान उनको दे दें। सुबह हमारा जो है ना नेक्स्ट कंसाइनमेंट आ रहा है वो हम उनको दे देंगे सुबह। अभी जो है इस वक्त कोथंग बाला में तहसीलदार साहब भी मौजूद हैं, ADGBDA में भी मौजूद हैं, और उनको वेरीफाई करके जो है बाकी जो लोग रात रह गए थे उनको भी हम रिलीफ के जो आइटम्स हैं वो आज इंशाल्लाह दे देंगे। सर सैलाब से जो मुतासरा जो इलाका है या जो गाँव है वहाँ पे सबसे बड़ा मसला इस वक्त जो पानी का है, पीने के पानी का, तो अभी तक जो वाटर सिस्टम था वो भी मुकम्मल तबाह हो गई, जो कूल निज़ाम था वो भी ख़त्म हो गए। इस हवाले से क्या इक़दाम उठाए जाएंगे? जी बिल्कुल, कल ये जो डिज़ास्टर आया इसमें सबसे पहले जो है हमारी बिजली का जो है ट्रांसमिशन लाइन और हमारा जो पावर प्लांट है उसको डैमेज हुआ, जिसकी वजह से बिजली बंद हो गई। फिर पीने का जो पानी था उसकी भी स्लाइडिंग की वजह से जो पाइपलाइन थी ऊपर चश्मे से जो आ रहा है वो भी डैमेज हुई। फिर ये स्लाइडिंग की वजह से क्योंकि मिट्टी बहुत ज़्यादा हो गई थी तो वो पाइप्स में हम सप्लाई नहीं कर सकते थे, कहीं पे डैमेज हो गया था, कहीं पे फिर हमने पावर सप्लाई भी और उसको भी हमने रुकवाया। कल दोपहर 3-4 बजे करीब जो है बिजली तो हमने बहाल कर दी टाइमली। पानी का जो है वो आज सुबह से जो है हमारी टीम ऑलरेडी जो है इमरजेंसी क्योंकि हमने नाफिज की है तो इमरजेंट बेसिस के ऊपर जो है एक्सीएन BNR ने जो है वाटर पाइप जो है उनको लेकर दी है, वो अभी फिट कर रहे हैं। कुछ एरियाज में पानी जो है वो रिस्टोर हो गया है, बाकी एरियाज में भी आज शाम तक जो है कमिटमेंट है हमारे एक्सीएन साहब की कि वो पानी को रिस्टोर कर देंगे। सर जो बाप बेटा जानबहक हो गए हैं लैंड स्लाइडिंग में, उनके लिए कोई GB गवर्नमेंट की तरफ से कोई ग्रांट वगैरह का ऐलान किया है? इसके जो है एक लेजिस्लेशन हुई है, इस तरह की कोई भी नागहानी आफत होती है उसमें अगर किसी की डेथ हो जाती है तो उसका एक अमाउंट पहले से गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया हुआ है। जैसे कि ये एक जो है कमाने वाले थे वो घर के, उसकी डेथ का जो है वो 5 लाख रुपए जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से नोटिफाइड है। हम यहाँ से जो है उसकी सारी फॉर्मेलिटीज़ करके आज भिजवा रहे हैं। 5 लाख उनके मिलेंगे और जो ब्रेड विनर नहीं होता उसकी अगर डेथ हो जाती है तो उसके 3 लाख रुपए है। तो ये तकरीबन 8 लाख का अमाउंट बनता है क्योंकि वो फैमिली एक रेंटेड घर में रह रही थी, तो जो घर के डैमेज की असेसमेंट है जो उसकी जो पेमेंट होगी वो घर के मालिक को होगी, लेकिन जो कैजुअलिटीज़ हुई हैं उनके ये 8 लाख रुपए जो है वो फैमिली को मिलेंगे। ये पहले से नोटिफाइड है, हम सिर्फ यहाँ से एक रिपोर्ट जो है वो आज सेंड करने लगे हैं डायरेक्टर जनरल GBDA में, वहाँ से फिर इनको चेक जो है जितना जल्दी मुमकिन हो सकेगा वो दे दिया जाएगा। ज़ैन साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपने कीमती वक्त में से वक्त दिया और जो सैलाब से मुतासर जो अफराद हैं उनके हवाले से भी अपने बेहतर अंदाज से हमारे जो सुनने वाले हैं उन तक पहुँचाने की कोशिश की।